السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہو اور خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو جبکہ تم کتاب پڑھتے ہو تلاوت کرتے ہو، کیا اتنی بھی سمجھ تم میں نہیں ہے؟ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 44 ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل سے خطاب کیا اور کہا کہ اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم. یہ خطاب، یہ استفہام، اتأمرون کیا تم حکم دیتے ہو، یہ سوال نہیں ہے، یہ استفہام برائے توبیخ اور انکار ہے. یعنی ان کو ڈانٹا پھٹکارا گیا اور ان کی حرکتوں پر نکیر کی گئی. یعنی بعض دفعہ سوال کے لیے آدمی نہیں گفتگو کر رہا بلکہ ارے تم ایسا کیوں کر رہے ہو، یہ استفہام برائے توبیخ اور انکار ہے کہ کیسے تم عمل نہیں کرتے اور لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہو. اور بھلائی کیا ہے؟ ہر وہ عمل جو بندے کو اللہ سے قریب کر دے وہی بھلائی ہے. اطاعت کا ہر عمل بھلائی ہے، معصیت کو ترک کر دینا بھی بھلائی ہے. اور بھلائی جتنی بھی کی جائے وہ بھلائی اللہ کو پسند ہے، اور جو جتنا زیادہ بھلائی کا کام کرے گا اتنا زیادہ متقی ہوگا. تو کہا وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، تم بھلائی کا حکم دیتے ہو اور خود نہیں بھلائی کا کام کرتے، خود جو ہے برائیوں میں لطپت ہو، تو کتنا غلط کام کر رہے ہو. یعنی تمہارے پاس علم ہے، معلومات ہے، کتاب تمہارے پاس ہے، منج ہے، طریقہ ہے، سب ہے، اور لوگوں کو بتاتے بھی ہو، لیکن تم خود نیکی اور بھلائی کیوں نہیں کرتے؟ افلا تعقلون، اتنی بھی عقل تمہارے پاس نہیں ہے، ایک دم گئے گزرے ہو کہ بھلائی کا جس بات کا ہم حکم دے رہے ہیں وہ ہمیں بھی کرنا چاہیے. تو اللہ نے ان کو ڈانٹا پھٹکارا اور سمجھایا. تو اس آیت سے، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 44 سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ سخت انکار، سخت پھٹکار کس کے لیے؟ جو لوگوں کو بھلائی کا حکم دے اور خود بھلائی نہ کرے، یعنی بے عمل عالم، عمل نہ کرے اور عمل کی دعوت دے. عمل ہونا چاہیے. اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، خود کچھ نہیں کرتے، دوسروں سے صرف کرنے کا حکم دے رہے ہو. اور دوسرا مسئلہ، ایسا عمل اور ایسی دعوت شریعت کے مخالف ہے جس میں داعی کے اندر عمل نہ پایا جائے اور صرف وہ گفتار کا غازی ہو، کہے بس، گفتار کے ساتھ کردار کا بھی غازی ہونا چاہیے. افلا تعقلون میں اتنی سخت پھٹکار ہے، کیا تم اتنی بھی سمجھ نہیں رکھتے؟ یعنی ایک دم سے گئے گزرے ہو. یہ پھٹکارنے کا انتہائی خطرناک انداز ہے. کس کے لیے؟ بے عمل عالم اور دائی کے لیے. بنو اسرائیل کے اندر یہ چیز تھی، اللہ نے ان سے خطاب کیا. اور آج بھی اگر کوئی شخص بے عمل عالم ہو کر کے لوگوں میں عمل کی دعوت دے تو اس میٹر میں بنو اسرائیل سے اس کے اندر مشابہت بنو اسرائیل کی پائی جائے گی. تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، کہ وہ طریقہ جس میں لوگوں کو بھلائی کا آدمی حکم دے اور برائی سے روکے اور خود برائی میں لطپت رہے اور بھلائی خود نہ کرے، تو ظاہر سی بات ہے کہ ایسا شخص اللہ کے انتہائی برا اور بدترین ہے. لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ، ایسی بات نہیں کہنا چاہیے جو انسان خود نہ کرے. جہیز پر آپ تقریر کریں اور اپنی بیٹی خوب زیادہ جہیز دیں، یہ کیا ہے؟ وراثت پر تقریر کریں اور آپ کے گھر میں بہنیں بیٹیاں وراثت سے محروم ہو جائیں، یہ سب چیزیں غلط ہیں. یہ اس بنو اسرائیل کا طریقہ تھا کہ اپنے لیے کچھ اور چوائس کرتے تھے اور عوام کے لیے کچھ اور چوائس کرتے تھے. انبیاء کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے اس پر عمل کرتے تھے پھر لوگوں کو دعوت دیتے تھے. تو دعوت میں تاثیر عمل کے ذریعے آتی ہے، دعوت میں اثر چرب زبانی سے نہیں آتی ہے، گانے اور ایکٹنگ سے نہیں آتی ہے، چیخنے چلانے سے نہیں آتی ہے. آپ چاہے جتنے کمزور آواز میں، جتنے بھی کمزور انداز میں صحیح بات عمل کی روشنی میں پیش کریں گے، اللہ اس میں اثر لے کر کے آئے گا. اللہ تعالیٰ کا کام ہے، وہ اسے پورا کرے گا، پھیلائے گا.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ کتابیں نہیں تھیں، یہ پرنٹنگ کا ڈپارٹ نہیں تھا، قرآن کی اللہ نے حفاظت کی، سنت کی حفاظت کی، سلف صالحین کی سیرت کی حفاظت کی، نہ کوئی پریس تھا، نہ کوئی ٹائپ رائٹر تھا، نہ کوئی مشین تھی، نہ اس طرح قلم تھا، نہ اس طرح سے جو سیاہی وغیرہ موجود ہے، یہ تھی درختوں کی چھال پہ، چمڑوں پہ، پتوں پر لکھتے تھے، اور کس طرح دین کی اللہ نے حفاظت کی اور آج تک ہم تک پہنچا ہے۔ اخلاص نیت، عمل، یہ وہ راستہ ہے جس کے ذریعے دعوت پہنچ جاتی ہے۔ تو اللہ نے ڈانٹ پھٹکار لگائی ان لوگوں کے لیے جو بے عمل ہو کر کے دعوت دیتے ہیں۔ چوتھا مسئلہ، اس آیت میں بندے کے لیے اس بات کا سبق ہے کہ بندہ وہی بات کہے جو وہ کرتا ہو اور عمل کرتا ہو، اور اپنی ذات سے شروع کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابدا بنفسک، اپنی ذات سے شروع کرو، کوئی بھی نیکی اور بھلائی ہو اس تم خود کر کے دکھاؤ پہلے، اس کے بعد لوگوں سے کہو، تو پھر اس کا تمہیں فائدہ پہنچے گا۔ پانچواں مسئلہ، جاننے والے میں اور نہ جاننے والے میں، عالم جاہل میں یہی فرق ہے کہ کوئی جان کر کے عمل نہ کرے تو اس کو پھٹکار سخت ہے، اس کی ملامت سخت ہے۔ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، ارے پڑھے لکھے ہو کر کے تم جاہل بن رہے ہو۔ ہمارے ہاں کہتے ہیں نا اردو زبان میں، ارے پڑھا لکھا جاہل ہے، تو یہ وہی ہے۔ اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، پڑھا لکھا جاہل، اَفَلَا تَعْقِلُونَ، یعنی پڑھے لکھے ہو اور پڑھے لکھے بیوقوف ہو، پڑھے لکھے جاہل بن رہے ہو کہ جاننے کے باوجود عمل نہیں کرتے اور دعوت دیتے ہو۔ تو ہماری اردو زبان کے جو محاورے ہیں نا، وہ بھی کہیں کہیں بہت فٹ ہوتے ہیں۔ پڑھا لکھا جاہل کا جو جملہ بولا جاتا ہے، یہ ایسے ہی موقع پہ بولا جاتا ہے۔ چھٹا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جو چیز بھی شریعت کے مخالف ہے وہ عقل کے بھی مخالف ہے۔ شریعت کا کوئی مسئلہ انسان کی عقل کے خلاف نہیں ہے، وہ جس کی عقل شہوات اور شبہات سے بھری ہے، جس کے دماغ میں شبہات بھرے ہیں، جس کے دماغ میں شہوات بھری ہیں، خواہشات نفس، وہ عقل پر تولے گا، اور اس کی عقل چونکہ ناقص ہے اور ادھوری ہے، اس لیے وہ شریعت میں کیڑے نکالے گا۔ ورنہ اگر عقل سلیم ہے بندے کی، صحیح سالم ہے، تو ہر چیز فطرت کے مطابق ہے، کوئی چیز اس کی عقل کے خلاف نہیں ہے۔ یہ سمن بکمن عمیون فہم لا یعقلون، ذہانت الگ چیز ہے، عقل مند ہونا الگ چیز ہے۔ آدمی ذہین ہے، ہر بات کو کیچ کر لیا، کیپچر کر لیا، لیکن کیا ایسی عقل ہے جو اس چیز سے اس کو پا سکے، اس کی باریکی کو سمجھ سکے؟ اس لیے علماء نے عقل کی دو قسم بیان کی ہیں، ایک ہے عقل ادراک، عقل کی وہ قسم جس سے ہر بات کو سمجھ لے، ہر معاملے کو سمجھ لے، تاڑ لے۔ یہ بڑے بڑے لوگ جو ملک چلاتے ہیں، ٹیکنالوجی ایجاد کرتے ہیں، نوبل پرائز پاتے ہیں اور دیتے ہیں، عقل ہی تو ہے، لیکن عقل ادراک ہے، ذہین ہے، چالاک ہے۔ عقل کی دوسری قسم ہے عقل رشد، یعنی عقل کا وہ حصہ یا وہ عقل جس کے ذریعے آدمی ہدایت کو پا سکے، ہدایت کی چوائس کر سکے، ہدایت کو چن کر عمل کر سکے، اس سے یہ لوگ محروم ہیں۔ ذہین ہے، باصلاحیت ہے، اور عقل بھی ہے، لیکن عقل ادراک ہے، عقل رشد نہیں ہے۔ تو کہا کہ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، ایک دم گئے گزرے ہو، پڑھے لکھے تم جاہل ہو۔ تو یہ اسلوب اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اختیار کیا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان اور عقیدے کی پختگی اور سلامتی عطا فرمائے، ہماری عقل کو اور ذہانت کو ہدایت اور اتباع سنت سے جوڑ دے، ہماری ذہانت یا ہماری دوراندیشی کو کبھی ہمارے لیے فتنہ نہ بنائے، بلکہ ہماری ذہانت کو دین کی نشر و اشاعت کے لیے، اللہ کے کلام کو سمجھنے، سمجھانے اور پھیلانے کے لیے مددگار بنائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، اللہ آپ پہ اپنی رحمت نازل فرمائے۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 44 کے بعد انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم آیت نمبر 45 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جس میں اللہ نے بندوں سے ایک مطالبہ کیا، ایک بات کا حکم دیا، وہ کون سی بات ہے، کون سا آرڈر ہے،
جب تک کے لیے آپ انتظار کیجیے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔